تو آج کی آج جو ہے یہ بات سمجھ لیجیے کہ اللہ کے نام کے سوا ذکر اللہ کا اہتمام خاص خاص خدا سے دعا بھی کراؤ گناہ چھوڑنے کا تین نسخہ سن لو. نمبر ایک, پہلے خود ہمت کرو کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ہمت کا موقع دیا ہے, اگر استعمال نہیں کرے گا ناشکری کی بلا میں مبتلا ہوگا. خود ہمت کرو کہ یہ کام نہیں کرنا ہے, جان چلی جائے گی اور کیا. نمبر دو, اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرو کہ اللہ تو ہمت دے دے, ہمت استعمال کرنے کی توفیق دے دے. نمبر تین, خاصان خدا سے ہمت کراؤ, خاصان خدا سے ہمت کی دعا کراؤ. تین باتیں کمالات شکریہ ملفوظ حکیم الامت کا دیکھ. تین, ہر گناہ چھوڑنے کا تین نسخہ. نمبر ایک, خود ہمت کرو. کوئی آگ لگی ہوئی ہے بھاگتے ہو گئی, سانپ اگر دوڑا لے آپ کو کہاں سے طاقت آ جائے. بتا چکا ہوں کہ مجھے تیز دوڑنے سے میری سانس کھلتی, سیڑھی پر چڑھتا ہوں تو سانس کھل جاتی, لیکن حیدرآباد میں میں نے چڑیا گھر میں سر رکھا اور اس دن شیر کھل گیا, بھول گیا وہ بند کرنے والا, تو شیر باہر آ گیا اور قریب تھا کہ وہ گیٹ سے باہر کر کے ہم لوگوں کو کھا جاتا. اعلان ہوا لاؤڈ اسپیکر سے کہ جتنے چڑیا خانے میں لوگ شیر دیکھنے آئے ایک دو تین ہو جائے, ورنہ کوئی ذمہ داری نہیں. اس دن ہم کو کہاں سے طاقت آئی تھی, اگر آپ میری رفتار دیکھتے تو آپ کو ہنسی آ جاتی کہ یہ بڈھا جوانوں سے تیز دوڑ رہا ہے, ہم لوگ سب آ گئے بیس تحاشا. تو اگر ایسے ہی اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا ہو جائے, قیامت کا یقین آ جائے, دوزخ کا یقین آ جائے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فصلوں کو بنایا دھیمی چال سے نہ بھاگنا گناہوں سے, خیال کیا تو تیز چلو, کیونکہ اگر آہستہ آہستہ چلو گے تو دشمن تمہیں پھنسا لے گا. شیطان پھر بھاگو تیزی سے, فصلوں میں اللہ اللہ کی طرف بھاگ کر آ جاؤ. اور اس میں بڑا پیار ہے, جیسے کوئی باپ کہہ رہا ہو کسی بچے سے کہ محلے والے بچے پیٹ رہے ہیں, جلدی سے بھاگا میں تجھے گود میں لیں گے, بھاگ کے آ جا. بابا کہتا ہے بھاگ کے آ جا, اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں بھاگ کے آ جاؤ گناہوں کے ماحول سے, سینما وی سی آر یا جہاں کل گم میں ناچ گانے ہو رہے ہیں اس گھر سے وہاں گھر بیچ کر کے چلے آؤ کہیں دوسری جگہ, صالحین کے ماحول میں بھاگ اور ہجرت کر لو, پھر وہ بھاگ کے آ جاؤ. تو یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جس نے تھوڑی سی ہمت کی اور اللہ تعالیٰ سے ہمت کی توفیق مانگی اور خاصان خدا مقبولین سے دعا کرا لی کہ آپ دعا کر دیجیے فلا فلا گناہ سے مجھے توبہ نصیب ہو جائے, تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ضرور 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 اس کی حمایت کرے گی اور اللہ تعالیٰ اس کو پاک و صاف فرما دیں گے. جہاں پہلے سے ہے جس مقام میں قرب کر اس سے کئی گنا آگے بڑھا دیں گے. ندامت کی برکس, ندامت کی برکس, ایسے شخص کو اجڑ نہیں آتا جن سے کبھی خطائیں صادر ہوتی ہیں, وہ توبہ اور ندامت سے جب پاک کیے جاتے ہیں تو اس سے بھی محفوظ رہتے ہیں. اسی لیے خواجہ صاحب فرماتے تھے ناز تقوا سے تو اچھی ہے نیاز لنگی, ناز تقوا ہے منہ پھلا صاحب میں تو بڑا متفق رہے صاحب ٹبرا گیا, اس سے بڑھ کر خبیص بیماری کیا ہوگی, شیطانی ماتا آ گیا. خواجہ صاحب فرماتے ہیں ناز تقوا سے تو اچھی ہے نیاز لنگی, جاہ ظاہر سے تو اچھی میری رسوائی تھی, جاہ ظاہر سے ظاہر کی کمر سے تو اچھی ہماری ذلت, جاہ ظاہر سے تو اچھی میری رسوائی, ناز تقوا سے تو اچھی ہے نیاز لنگی. تو یہ عرض کر دیا کہ اللہ تعالیٰ کے نام لینے کا مزہ لے لو, پچھتاؤ گے جنت میں بھی پچھتانا پڑے گا. اگر مان لو لوٹ مار پاسنگ نمبر لے گئے جنت میں پہنچ گئے اللہ کی رحمت کی کسی ادا سے, لیکن جنت میں بھی حسرت رہے گی کہ ہاں کم یاد کیا اللہ تعالیٰ کی. دیکھو حدیث پوچھی فضائل کی, لہسا ہے حسر اہل جنت, اہل جنت کو کوئی حسرت نہیں ہوگی, ایک غم ہوگا کہ ہائے میں نے کم یاد کیا اللہ تعالیٰ کی. موقع ہے ٹھیک ہے میدان دیا ہے, گپ شپ لڑا رہے ہیں, باتیں ہی ہی کر رہے ہیں, غیبتیں کر رہے ہیں, تبصرے کر رہے ہیں. بقول مولانا نصیر اللہ خان صاحب جلال آبادی کے, یہ طلبہ داخلے کے وقت میں تو بھی کی بجلی بڑی رہتی, ایک دم حضور بڑا مہربانی ہوگی, اور جب داخلہ مل جاتا ہے پھر دخل دینا شروع کر دیں, داخلے کے بعد پھر کیا کرتے ہیں محتمل کے ناک میں دم کرتے ہیں, پہلے تو کہتے ہیں آپ اس پر دم کر دیجیے پھونک چھوڑ دیجیے, اور اس کے بعد محتمل کے اوپر دم کرتے ہیں, کہاں کرتے ہیں دم, یہ بھی سر پر نہیں کرتے, ناک میں دم کرتے ہیں, ناک میں دم کرتے ہیں. تو یہ لطیفہ مولانا نصیر پھر دیکھیں کیا چل رہا ہے. تو وحیر مہاجر جمیلا اس آیت کی تفصیل ان شاء اللہ تعالیٰ کل بیان کروں گا, آج تو کافی
اللہ تعالیٰ کی ذکر کا مزہ، گناہ کے سننے کا اور گناہوں کی آگ کا علاج، یہ شعر نوٹ کر لو، اشکر اللہ شاہ ما دستور داد، اندر آتا سی مجھے آگ میں جلدی دیکھا خواہشات سے، تمہارا نور داد اور ہم کو نور عطا فرما دیا ان شاء اللہ تعالیٰ. یہ کیونکہ اب اس میں کم سے کم 20 منٹ لگے گا، لہٰذا آپ کر رہے ہوں گا بہادر ہوں حضر جمیلا، حضر جمیل بول ہوگا کیونکہ آپ ہاتھ کے اندر بھی جو سب سے گندی چیز تھی اس طرف سے ان چیزوں سے میرے ساتھ رسوا پھر ضرور نہ پڑتا، اور جو آسمان ہیں اس سے دور رہنے کی توفیق نصیب ہو، چاہے وہ رجال کی چیز سے ہو یا عورتوں کی چیز سے، قریب بھی مت جاؤ، زیادہ ان سے محبت بھی نہ بڑھاؤ، ایسے لوگوں کی خدمت بھی مت کرو، ہتھیار دینا بھی جائز نہیں کسی امرت کو، کیونکہ اس سے اس کی محبت بڑھ جائے گی، سمجھا ہوگی، آپ کسی امرت کو ذرا خوب پیسے سے کپڑوں پہ بھروا دیجیے اور رضائی گدے یا جوتے وغیرہ تو کچھ ماہانہ مجھے مقرر کر دیے، آپ دیکھیے آپ کو دل پر شیطان کیسا کوٹا ٹھونکتا ہے آپ کے اندر، کیونکہ تحاد و تحادو کا حدیث کے الفاظ ہیں، اس سے محبت بڑھے گی، محبت بڑھے گی تو پھر اس کے ساتھ پھر وہ سارے گندے تقاضے خیالات شروع ہو جائیں، ایسی اجنبیا کوئی بیوہ عورت ہو اس کی زیادہ خدمت مت کرو، بہت زیادہ، ورنہ اس سے قلب میں اس کی طرف سے میلان ہونے لگے، اس کا ایسا خروا کریں جو اس کے قریب، یا خود کرے وہ مرے جی ہم سے مطلب نہیں، کوئی جیتا کوئی مرتا کوئی جیتا ہی رہا، عشق اپنا کام کرتا ہی رہا، اگر کسی عورت کو موت بھی آ جائے لیکن ہم اس کے ساتھ احسان اس طرح شکل نہیں کر سکتے کہ اپنا دین ضائع ہو جائے، مرنے کے لیے تو آیا ہے مر جائے، کسی اور سے کرا دو، کسی کو توجہ دلا دو، میری فلاں مرض ہے آپ کی اس مرض عشق سے مبرہ ہے، آپ کا مزاج عاشقانہ نہیں ہے، آپ رضائی گندہ دے دو، ایسی کوئی خواتین وغیرہ ہیں بازی کم عمری میں بیوہ ہو جاتی ہیں، بعض وقت میں بازی عورتیں بھی گھر کی بیویاں ان سے مانو سے زیادہ ہو جاتی ہیں، جیسے آپ مظہر میاں ہیں کسی ان کے یہ مولانا شاہ ابرار الحق صاحب کا مزاج سنتا ہے، حضرت جو ہے نظیر لونس سے پیر دبا رہے تھے اپنی ٹانگیں ان کے ٹانگوں پر رکھ کے، اوکار میری پیچھے حضرت لیٹے ہوئے ہیں اپنی پورے دونوں پیر کو اس کے پیر پر رکھے ہوئے اور خراٹا لے رہے ہیں، یہ دلیل ہے کہ حضرت کا قلب مزکا اس بیماری سے مصفا مجلس، نہیں جاتے ہوئے بھی میں نے دکھا آتے ہوئے یاد نہیں، ہاں داج محبت اس قسم کا ان کو نیند نہیں مڑ جائے گی، وہ تو اگر دور بھی پورا ملٹ ہو تو رات میں نہ سو سکے گا، اسی لیے تو میں نے کہا تھا کہ گل رخوں سے پاک سناٹا امید لیتا ہے خوب کر رہا تھا، تو ایسے اسباب سے بتو موضوع تہمت بھی ہے، بس جو کوئی اگر کسی محلے میں کوئی دیوا رہے ہو کوئی مولانا صاحب مار مار اس کے لیے رضائی کرتا دوا درمت یا بار بار آنا جانا ہو محلے والوں کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں مولانا یہاں بتاتے ہیں کیا بات، احتیاط سے سکتا ہوں نفس پر کوئی بھروسہ مت کرو، فرشتہ بھی یہ ہو جائے تو اس سے بدنما رہنا، یہ میرا تجربہ کہ نہیں ہے تمام اکابر کا تجربہ کہ ہمارے اور خواتین دونوں کی خدمت میں اعتدال رکھو، بہت احتیاط ہو، دوسری کیا نصیحت کی تھی آپ ابھی، جی دعا دعا سکھایا تھا اور اور اس کے تار، ہاں دیکھو دو تار سے آج کل سائنس دانوں کی تحقیق ہے، دو تار سے روشنی پیدا ہوتی ہے مثبت اور منفی، تو اللہ تعالیٰ نے فعل ہما فضور رہا ماتے فضور و تقاضا ہے معاشیت کا مثبت تار دیا ہے، نفس کیا چاہتا ہے گناہ کرو یہ مثبت تار ہے اس پر روکو تو ونہا نفس آنے ہوا، یہ منفی تار ہے جو خواہشات تمہارے اندر ہیں اس کی مخالفت کرو، تو مثبت اور منفی تار تقاضا ہے معاشیت اور مخالفت تقاضا ہے معاشیت، یہ مثبت منفی تار ملیں گے تب تقوا کا بلد ہو جائے گا، لہٰذا اس کو بھی حقیر پسند ہو، اللہ تعالیٰ کی عطائیں ہوں گی، فالحما فجورا و تقوا، لہٰذا دونوں تاروں کی قدر کرو، سمجھے گی تقاضا معاشیت کو حقیر مت سمجھو، کوئی گولی ایسی نہ کھاؤ یا کوئی ایسا حالات، لیکن یہ نصیحت یاد رکھو کہ مثبت و منفی تار سے تقوا کا بلد ملتا ہے بشرطے کی نفی ہو، ورنہ ضائع ہو جائے گا سب تار وار، سب بالکل نظام ہے سارا بجلی فیل ہو جائے گا اگر وہ ایک ہی تار ہوگا، تیسری نصیحت یہ ہے مثبت اور منفی تار کہ جو اسباب معاشیت ہیں ان سے فرار کا اختیار حکم، بس فرار کبھی وہاں قرار نہ پکڑو، حفیظ اللہ عما سے اللہ
ماں سے اللہ پر قرار پکڑو گے سیکھ جاؤ گے، مقراتیس ہیں اس کے اندر. لہذا بس آنکھوں کی شائع بصریت، بشارت، بصیرت، عالم اور قلب لے کر بھاگو. بھاگتے وقت میں یاد رکھو احسانوں کی بصارت کو بچایا اور بصیرت کو متوجہ، عالم تو لے کے بھاگے اور دل میں اس کی یاد آ رہی، قلب اور عالم کو لے کر بھاگو. ففیرو الی اللہ ہم ماشاء اللہ، بس اس کا یاد رکھو دوا خانے سے لے کر. اسی لیے میں نے خواتین سے کہہ دیا مدنیہ سے ان کو بتا دیں عورتوں کا مت علاج کرو. پردہ میں نے ٹانگا تھا اب ہے کہ ختم ہو گیا؟ ہے وہ پردہ، یہ پردہ ہے کہ ختم ہو گیا؟ ہاں رکھو احتیاط، کبھی بعض ایسے حالات ہوتے ہیں کہ زیادہ معمر ہوا جائے پردہ گرا اس کی، بس ایسے داخلے وغیرہ میں یہاں میں نے تاکید کی کہ کسی دن اندر کوئی امرویت کی شان ہو مت رکھو اس کو، ہمیں اپنا دل نہیں ضائع کرنا. صدقہ جاریہ تک اس وقت تک صدقہ جاریہ ہے جب تک حیض نہ جاری ہو، اور جب حیض اپنا جاری ہونے لگے تو سمجھ لو آپ صدقہ جاریہ نہیں. اور حیض نام ہے ہوائے نفس، اور مولانا رومی نے نام رکھا اس کا، میں نے نہیں رکھا، ورنہ آپ کہیں گے کہ تو عجیب میں نہیں ہوں، عجیب مولانا رومی. فرماتے ہی تکو ان الحوا حیض الرجال، اے لوگوں دھرو خواہشات نفسانیہ مردوں کا حیض، یہ تکو ان الحوا حیض الرجال. جی مقیلو جی مقال، یہ تکو ان الحوا حیض الرجال. دوسرا مصرع بھی ہے، تیسری دعا بھی پہلے. ہاں تیسری دعا ہے، اس دعا بھی سکھایا گیا کہ اے اللہ میرے بال سفید ہوتے ہیں، میری منتہا منزل قبر کی قریب آتی جا رہی ہے. آپ زمین آسمان کے خزانوں کے مالک ہیں، جس میں ظاہری نعمتیں باقی نعمتیں. اولیاء صدیقین کا جو آخری منزل ہے، جو منتہا منزل ہے، جو اولیاء صدیقین کا آخری مقام ہے، اس سے بڑھ کر ولایت کا کوئی مقام نہیں ہے. آگے اس سے نبوت کی ابتدا ہوتی ہے، تو یہ اللہ نبوت کی ابتدا وہ آغاز، وہ تو محبوب ہے اور نہ وہ کسی کو قیامت تک مل سکتی، لیکن اولیاء صدیقین کا جو آخری مقام، جو ولایت کا آخری مقام ہے، جہاں آپ کی دوستی ختم ہو جاتی ہے اس سے آگے مقام نبوت شروع ہوتا ہے. تو جہاں تک ممکن ہے نعمت کا ملنا وہ ہمیں عطا فرمائیے، کیونکہ ہم تو نااہل ہیں، مگر آپ تو کریم ہیں. کریم کی شان تو یہ ہے کہ وہ نااہلوں پر فضل کر دے، اس لیے ہم آپ سے وہ مانگتے ہیں. آپ کے شان کریم کرم کو سامنے رکھ کر کے، ہم اپنی صلاحیت کو سامنے رکھ کر نہیں مانگ رہے ہیں، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے اندر صلاحیت آئی نہیں، بلکہ اکثر صلاحیت ہے. ہمارے اندر فسادات ہیں، صلاح کا ضد فساد ہے. تو ایک جھولی خالی ہو، ایک جھولی میں گو اور بلی کا کتے کا پیخانہ بھی بھرا ہوا ہے. ایک تو کہتے تھا ہماری جھولی میں کچھ نہیں، آپ کچھ دے دیجیے. ایک وہ پہلے جھولی بھی خالی کیجیے، بڑی گندی جھولی لایا، برتن بھی ناپاک، اس میں پیشاب پیخانے کتے کی گو بلی کی گو بھرے ہوئے. لہٰذا ہمارا برتن خالی جو ہے یہ بالکل ہی خالی بھی ہے اور عائدار بھی ہے، ایسا ظرف لے کر آیا. یہ آپ کے شان کرم سے مانگتا ہوں کہ اس کو پاک بھی کیجیے اور اس میں موتی بھی ادا کیجیے، اور تذکیہ اس کا اپنے شان کے مطابق کر دیجیے، جیسے کہ جس میں آپ کا قرب نسبت معلّہ آپ دیتے ہیں. تو لہذا بال کو دکھاؤ اللہ تعالیٰ کو، اللہ آپ کا برا بندہ، اب یہ بندہ آپ کا برا ہو رہا ہے، اور خزانے آپ کے بے شمار جلدی جلدی برسا دیجیے، تاکہ ایک تو یہ ہے کہ مرنے کے وقت میں آپ کچھ دیتے ہیں، ایک مرنے کے بعد کچھ کرم کو نقد فرما دیجیے، بعد مرنے کی نوازا کیجیے. ایک شام نے کہا جب آپ مر جائیں گے تو آپ کی قبر پر دیر تک رویا کروں گا، دیر تک فاتحہ پڑھوں گا. اس نے کہا کچھ کرم کو نقد کر فرما دیجیے، بعد مرنے کی نوازا کیجیے. یہ میرا ہی شعر ہے. تو اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگو سمجھے کہ اللہ جلدی جلدی اپنے خزانے لے جائے، خزانے السماوات والارض، زمین آسمان کے خزانے ہم پر جلدی جلدی بتا دیجیے، باطن کے بھی ظاہر کے بھی، اور مرنے سے زیادہ دن پہلے دے دیجیے، تاکہ کچھ دن آپ کے خزانوں میں رہ لیں، آپ کے عطایا، آپ کے انعامات میں جی لیں، آپ کے حمد و ثنا کریں، آپ کے گیت گائیں، کچھ ان سے استفادہ کر کے مریں. مرتے وقت ملا دو تین دن بعد معلوم ہے انتقال ہو گیا، تو اللہ پھر ہم آپ کے کیا گیت گائیں، کہاں سے حمد و ثنا کریں گے، آپ کی نعمتوں کو کیا یاد کریں گے. استعمال بھی تو ہونا چاہیے، عطائے نعمت الگ ہے، استعمال نعمت کا بھی تو زمانہ آتا فرمائیے. تو بال تو سبھی ضرور ہے، کسی وقت بھی منزل کہ کشتی لگ جائے کنارے ساحل سے قبر پر جنازہ اتر رہے. اس لیے اور آپ خزانوں سے بے نیاز ہیں، دنیا کے بادشاہ تو اللہ ڈرتے ہیں ڈرتے ہوئے، کیونکہ وہ ڈرتے ہیں دیتے ہوئے، کیونکہ اپنے خزانوں کے خود محتاج ہوتے ہیں. شاہی خاندان کا بھی خیال ہوتا ہے، سب دے دوں گا تو میرے بچے کیا کھائیں، لیکن آپ اپنے خزانوں سے بے نیاز ہیں. خالص وقت ہے بنوں کے لیے، فقرا کے لیے. لہذا اپنے خزانے جلدی جلدی عنایت فرمائیے، تقوا کے اولیاء سے دیتوں کی ساری نعمتیں عطا فرمائیے، سب بھرا دل عطا فرمائیے، اور ہم سے دین کے کچھ کام لے لیجیے جو قیامت تک اس کے نشانات باقی رہے.
اللہ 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 العلی نشان سکتے پھر آخری ہمیں ایسا دیجیے جو آخر قیامت تک لوگوں کا کوئی ایسے کام ہو جائے بڑے بڑے جو قیامت تک فراموش نہ کر سکے امت اس سے, اور ہماری کتابیں اللہ بار بار اس کو سماج کا قیامت تک سامان فرما دے. بہت سے بندے سارے عالم اس سے استفادہ خوب پڑھیں, آپ کی محبت ملے, درد نسبت ملے, جو پڑھیں آپ تک, اور اس خانقاہ پر شان اجتماع کی تجلی ذرے ذرے میں داخل فرما دے کہ جو خانقاہ میں آئے اس کی روح آپ تک کھینچ جائے, آپ کے لیے تڑپنے لگے اور آپ کے عمقا ہو جائے. شان اجتماع ہماری جسم پر, ذرے ذرے پر, زبان پر, باطن پر, ظاہر پر, ہمارے نظر میں آپ, آپ لوگوں پر اللہ شان اجتماع کا تجلی نازل کر, جو ہم کو دیکھے وہ بھی آپ کا بن جائے. ایسی زبردست استفاع کی شان کی تجلی نازل کی, اور خانقاہ پر بھی, مکان پر بھی, مکین پر بھی, مکان پر بھی, مکین پر بھی, ہم سب پر اس شان اجتماع کی تجلی رائے. اور اس خاک کو ذلیل اور حقیر اور رسوا نہ سمجھا کے خراب چیزوں پر بھی مٹی خراب ہو جائے, خراب آباد علوم کے حوالے کر, یہ خراب آباد در چشم شماس بادشاہی کا قول مولا رومی نے نقل کیا. اس بادشاہی نے جو غلطی سے علوستان پہنچ گیا تھا, یعنی جیسے کوئی امرتوں کے چکر میں لگ جائے عورتوں کے, تو علوستان میں پہنچ گیا بادشاہی. معلوم سماتے ہیں دیکھو کہ جب خفاشے رکھتے در کرو قبوض, اگر کوئی چمگادڑ گندی جگہ پہنچ جائے تو مولانا کہتے ہیں تعجب نہیں, گر خفاشے رفت در کورو قبوض, کورو قبوض مانے اندھیرا گندگی, اور باز سلطا دے دارا بارے چبو, اور جس بادشاہی نے بادشاہ کو دیکھا ہوں اس کی اس کو کیا ہو گیا ہے کہ چمگادڑوں نے اور اندھیروں میں گناہوں میں جا رہا. گر خفاشے رفت در کورو قبوض, اگر کوئی چمگادڑ گندی جگہ پہنچ گیا تو وہ تو اندھا ہے, دشمن نور ہے. اور باز سلطان دیدارا بارے چبو, اور باز سلطان دیدا, وہ فرماتے ہیں باز اشورا کی باشق ہوئے موش, جو اس باز اشب ہے یعنی جس میں کی شاندار اس کے پر ہے, شاندار رنگ ہے, اشب کہتے ہیں کس کمرا ہے, اور سرخ وغیرہ سرخی ہلکی ہلکی ہو جیسے پیاز کو اشب کہتے ہیں. بازو باز اشورا کی باشق ہوئے موش, شاہی باز میں اگر چوہوں کی سی عادت ہو وہ روٹی چرا کے کھا لے, تو فرماتے ہیں کہ اللہ والوں کی وزن داڑھی ہے وہ لمبا کرتا, اور اس طریقے سے اللہ اللہ ہاتھ میں تصدیق اور سجدے میں رو رہے ہو, اس کے بعد پھر تم چوری کرتے ہو. باز اشب رات باشد کوئی موش, ننگ موشا باشد وہ آرے بھوش, یہ چوہوں کے لیے بھی ننگ ہے کیونکہ چوہے بھی شرما جائیں گے, یعنی ہم تو چوہے ہیں اس لیے چور چور ہیں, یہ کیا ہوگا مولانا صاحب کو. تو ننگ موشا باشد وہ آرے بھوش, اور کتنا مقام تو اللہ تعالیٰ سے دعا سے کام بنے گا, خود دعا کرے اہل اللہ سے, خاصان خدا سے دعا کرائے, ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ کا فضل دیکھو کیسے برستا ہے.